نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. تو مائی ڈیئر میں نے آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو تیار کی ہے جس میں انہی اذکار کی امیجز بنائی گئی ہیں, تو ساتھ ساتھ آپ دیکھتے بھی جائیں اور ساتھ ساتھ مجھے بھی سنتے جائیں, کیونکہ آپ لوگوں کی فیس بک ہے یا پھر واٹس اپ ہے, انسٹاگرام ہے, کچھ بھی ہے, تو وہاں پہ دینی میسج ہونا چاہیے. امیج جو ہونی چاہیے وہ دینی میسج کی ہونی چاہیے, یعنی ڈسپلے پکچر جو ہوتی ہے جسے ڈی پی کہتے ہیں وہ دینی میسج کی ہونی چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ وہاں پہ اپنی فوٹو لگاتے ہیں تو دوسرے غور سے دیکھتے ہیں, خدا نخواستہ آپ کو نظر لگ جاتی ہے, کوئی اچھی نیت سے دیکھتا ہے, کوئی بری سے دیکھتا ہے, کوئی پیار سے دیکھتا ہے, کوئی نفرت سے دیکھتا ہے. اور دوسرے یہ کہ دنیا سے زیادہ شوق دین کا ہونا چاہیے. آپ ڈی پی پکچر کسی دینی میسج کی لگائیں گے, کسی کو فائدہ ہوگا, آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا, کسی کو اذکار لگائیں گے تو کوئی وہاں سے سیکھ لے گا, آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا, آپ کو دیکھ کے آپ کے بچوں کو عادت پڑے گی دینی میسج لگانے کی, دینی امیج لگانے کی. جیسے کہ ایک دعا مجھے یاد نہیں تھی, کافی دیر پہلے کی بات ہے, میں نے کسی کی ڈی پی پکچر دیکھی تو وہاں پہ لکھا ہوا تھا رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ, اور ساتھ میں اس کا ترجمہ بھی لکھا ہوا تھا, تو میں نے وہیں سے وہ دعا یاد کر لی. اور جس نے یہ ڈی پی پکچر لگائی ہوئی تھی اس کے لیے ہمیشہ کے لیے صدقہ جاریہ بن گیا. جب تک میں یہ دعا کرتی رہوں گی اس کو بھی ثواب ملتا رہے گا اور مجھے بھی ملتا رہے گا. تو یہی سب سوچ کر میں نے آپ لوگوں کے لیے دینی میسج کی ویڈیو بنائی ہے, جو کہ میں آہستہ آہستہ بناتی رہی اور ان کو اکٹھے کیا. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ سب میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے گا اور آپ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے کہ آپ اپنے واٹس ایپ پہ, فیس بک پہ یا پھر انسٹاگرام پہ کوئی کہیں بھی آپ نے جو ڈی پی لگانی ہے وہ ذکر و اذکار کی لگائیں, دینی میسج کی لگائیں, تاکہ اس سے آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو, اور دیکھو دیکھ آپ کے بچے بھی آپ سے نصیحت حاصل کریں اور انہیں بھی شوق ہو جائے دینی میسج لگانے کا انشاءاللہ تعالی. اور کائنڈلی آپ لوگ اسے دیکھنے کے بعد چاہے تو اسکرین شاٹ کر کے کوئی بھی دینی میسج, کوئی بھی ذکر و اذکار کی امیج کسی دوسرے کو فارورڈ کریں یا پھر ویڈیو ہی فارورڈ کر دیں, تاکہ میرے لیے آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو. جزاکم اللہ خیرن کثیرا, اللہ تعالیٰ سب کی محنتوں کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.